بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. ویورز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے اپنی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ڈفرینٹ ایئر رنگ لے کے آئے ہیں، جو گولڈ کے ہیں، جن میں بہت ہی ڈفرینٹ سٹون بھی استعمال کیے گئے ہیں، جو بہت ہی یونیک ہیں، کلرفل ہیں. جی، آپ دیکھ سکتے ہیں ان میں گرین کلر کتنا آؤٹ کلاس لگ رہا ہے، میرون کلر بہت ہی ڈفرینٹ ہے، جو بہت ہی سٹائلش ہے. جی، یہ گولڈ کے ایئر رنگ ہیں، جو کہ آپ کسی بھی فنکشن کے لیے کیری کر سکتے ہیں. ویورز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کل ویڈنگ سیزن، انگیجمنٹ سیزن بہت جا رہا ہے، آپ کسی بھی فنکشن میں کیری کریں تو بہت ہی خوبصورت اور حسین لگیں گے. یہ گولڈ کے رنگ ہیں. اگر آپ ان کو آن لائن پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ اسے آن لائن پرچیز بھی کر سکتے ہیں، یا ہم آپ کو ویب سائٹ دے سکتے ہیں جس پہ آپ یہ ایئر رنگس پرچیز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، میرون اور زنک کلر کے سٹون کا بہت خوبصورتی سے ان کی فٹنگ کی گئی ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں، جو کہ اپنے سٹائل میں بہت ہی یونیک اور ڈیفرنٹ ہیں. جی ویوز، آپ اس ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھیں اور اپنے فیملی ممبر کے ساتھ اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں. جی ویوز، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہمیں یہ فیڈ بیک دیں کہ آپ کو یہ کلیکشن ایئر رنگ کی جو ہم نے آپ کے لیے چوز کی ہے وہ کیسی ہے، ان کو کیری کریں اور کیری کرنے کے بعد آپ بہت ہی خوبصورت لگیں گے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں فیڈ بیک دیں کہ آپ کو یہ ایئر رنگ کیسے لگے ہیں، جس کو آپ کیری کرنے سے بہت ہی خوبصورت اور امیزنگ لک دیں گے. بہت ڈفرینٹ سٹائل ہے، بہت آؤٹ کلاس ڈیزائن ہے، ان میں جو سٹون یوز ہوئے ہیں وہ بہت ڈفرینٹ ہیں. یہ گولڈ کی ایئر رنگ ہے، جو بہت ہی خوبصورت ہیں اور نہایت ہی ڈفرینٹ اور دلکش ڈیزائن ہے. ان کو ضرور کیری کریں اور اپنی شخصیت میں خود کو ڈفرینٹ اور بہت ہی منفرد پائیں گے. ویوز، آپ جیسے جانتے ہیں کہ ہمارا چینل آپ کے لیے بہت کوشش کرتا ہے کہ آپ کے لیے بہت ہی ڈفرینٹ سٹائل لے کے آئے، جو کہ بہت ہی یونیک ہوں. ویوز، اگر آپ یہ ایئر رنگ اپنے فیملی ممبرس اور اپنے فرینڈ کو گفٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ بہت ہی بیسٹ ہے. ویوز، ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھیں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہمیں یہ فیڈ بیک دیں کہ آپ کو ہماری یہ کلیکشن کیسی لگی ہے، تاکہ ہم اس سے بہتر اور مزید کوشش کریں، جس سے آپ بہت ہی خوبصورت اور یونیک سٹائل کے ساتھ کیری کر سکتے ہیں. جی ویوز، میرون سٹون بہت ہی خوبصورتی سے فٹ کیے گئے ہیں، جن کی فٹنگ کٹنگ بہت خوبصورت کی گئی ہے. ویوز، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، انہیں لائک کریں اور ہمیں فیڈ بیک دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اوکے بھائی، اللہ حافظ.